اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی نشانیوں میں یہ نشانی بھی بتائی، مسجدیں آرائش و زیبائش میں بہت اونچی ہوں گی، نمازیوں سے خالی ہوں گی۔ ناظرین اکرام، ہمارے اس ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، جزاکم اللہ خیرا۔ دیکھ لو، تفسیر بولنے کی ضرورت ہی نہیں، آج تو 27ویں ہے، جاؤ دیکھو ہر جگہ لائٹیں لگی ہوئی ہوں۔ ہاں، جتنے لائٹیں لگا کے کیا ہے مسجد کے اخراجات میں سے نکالا جاتا ہے، اللہ کسی کو عقل دے، کمیٹیوں کے ذمہ داروں کو اللہ صحیح سلامت رکھے اور ان کو کیا ہے صحیح سوچ دے کہ اتنا پورا کمیٹی کا وہ پیسہ جمع کر کے کسی بہترین فلاحی کاموں میں صرف کر سکتے ہیں۔ مسلمانوں کی امت کو ضرورت ہے آج، لیکن وہ نہیں۔ مسجدیں ہماری کیا ہیں؟ قلعے ہیں، ان میں سے ہر ایک چیز وہیں سے نکلنا ہے، لیکن مسجدیں جو صرف نماز پڑھنے کے لیے رہ گئی ہیں، وہ بھی جمعہ کی، 27ویں کی، عید کی، اس میں بھرتی ہیں، ورنہ تو دیکھو بالکل خالی۔ اتنی بڑی مسجد ہے، دو صف کھڑے ہوئے ہیں نماز، تین صف کھڑے ہوئے ہیں نماز، شاندار فانوس کا اسے بھی کیا ہے تقریباً 50,000 روپیے کا لگا ہوا ہے ایک ایک فانوس، لیکن اندر نماز ہی ہوتا کوئی نہیں۔ اور خرابیاں وہیں سے نکلیں گی، انہی کے اندر سے، دیکھ لو جتنے فسادات ہوتے وہیں سے ہوتے۔ وہی خراب من الہدا، وہیں سے کیا ہے بغاوتیں نکلیں، ہدایت سے خالی ہوں گی، ہدایت سے خالی ہوں گی۔ ہدایت کی باتیں نہیں، درس تدریس نہیں، جمعہ کا ایک خطبہ اٹھا کے رکھ لیے بس، وہ بھی کیا ہے، وہ بولتے نا وہ بیل کے سامنے خطبہ، ویسا نہ امام کو سمجھ میں آتا نہ سننے والے کو سمجھ میں آتا، انہوں رٹے رٹایا ایک پیپر لے کو چڑھتے، عربی میں پڑھ کو اتر جاتے، اسے بھی معلوم انہوں آخری ٹائم پہ 5 منٹ میں چڑھتے، پورے کاما ختم گتم کر کو انہیں چننے کے ٹائم اندر داخل ہوتا، وضو کیزو کر لے گا کھڑا تو برابر تکبیر میں، بیٹھنے کا موقع نہیں ملنا اسے، سیدھا آپ کو 2 رکعت نہ پڑھ لے جاتے رہنا انہیں، ویسے سسٹم میں آتا انہیں، انہوں بھی بولتے ویسا 5 منٹ 5 منٹ، پورا جمعہ مسجد خالی، کوئی درس نہیں۔ مساجد کے اندر دروس رکھے جائیں، کوئی بخاری کا ہو، کہیں مسلم کا ہو، کہیں محدثین کا ہو، کہیں حدیث کا ہو، کہیں فقہ کا ہو، کہیں قرآن کا ہو، کہیں علوم کا ہو، تو ہمارے بچے ادھر ادھر جو پھرتے کم از کم وہاں جائیں گے، سیکھیں گے۔ کون سی مساجد میں اہتمام ہے؟ مسجدوں میں اہتمام نہیں ہے دروس کا، مسجدوں میں کوئی اہتمام نہیں، کوئی اہتمام نہیں۔ اتنی اتنی بڑی شاندار مسجدیں، ایک ایک مسجد میں کیا ہے 2-2, 5-5 ہزار لوگ جمع ہو سکتے ہیں، لیکن کوئی ایکٹیویٹی نہیں، ایکٹیویٹی کے نام پہ سو رہے ہیں، سو رہے ہیں۔ کیوں امت کو یہ مسائل نہیں سمجھ آتے؟ یہ مساجد ہمارے قلعے ہیں، اگر اس سے صحیح گائیڈنس مل جائے، یاد رکھیے ہمارا ہر نوجوان صلاح الدین ہوگا، ہر نوجوان ہمارا ابن تیمیہ بن سکتا ہے، ابن قیم بن سکتا ہے، ان کو ہوش نہیں ہے، کون گائیڈ کرے بچوں کو، گلی کے نکروں پہ، گلی کے کھوٹوں پہ کیا اپنا وقت ضائع کرتا، ان کو پڑھانے والے استاد مل جائیں، ان کو نکھارنے والے استاد مل جائیں۔ ہیرا بھی تو پتھر ہوتا ہے نا بھائی، ہیرا کون سا ہیرا ہوتا ہے، ہیرا بھی پتھر ہوتا ہے، جب تراشنے والا اس کو تراشتا ہے جوہری تو وہ ہیرا بنتا ہے، وہی پتھر، لیکن جب تراشا جاتا ہے تو ہیرا بنتا ہے۔ ویسے ہی بہت سے نوجوان جو پتھر سمجھ کے آج ہم سوچتے ہیں یہ سب ہیرے ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ان کو صحیح تربیت دے کے تراشا جائے تو ہیرے بن کے نکلیں گے امت کے لیے، لیکن کوئی توجہ نہیں، کوئی توجہ نہیں ہے۔ آرائش زیبائش میں زیادہ خرچہ ہے، تعلیم تعلم پہ کوئی خرچہ نہیں، مساجد کے اندر کوئی انتظام نہیں، یہ ہماری حالات ہیں، قرب قیامت کی نشانیاں ہیں۔ آرائش پر زیادہ توجہ دیں گے، بلکہ مسجدوں کی آرائش پر ایک دوسرے فخر کریں گے، آج کمیٹیاں فخر کرتی ہیں تیری مسجد میں کتنا سوارا، میں کتنا دیکھو سوارا معلوم کیا اس سے زیادہ، لیکن اندر تعلیم زیرو، کوئی چیز نہیں ہوگی، قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔